حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ قریش کے مشہور قبیلہ بنی زہرا سے تعلق رکھتے تھے آپ کا پورا نام سعد بن مالک بن وئب تھا آپ کا نصب نبی اکرم سے تیسری پشت پر جا کر ملتا ہے آپ کی والدہ کا نام ہمنا بن سفیان تھا حضرت سعد رضی اللہ عنہ ان چند خوش نصیبوں میں سے تھے جو ابتدائی دور میں اسلام لائے آپ محض سترہ برس کے نوجوان تھے جب نبی کریم نے اسلام کی دعوت دی اب سب سے پہلے ایمان لانے والے دس افراد میں شامل تھے آپ کا شمار اشرا مبشرہ یعنی ان دس صحابہ میں ہوتا ہے جنہیں نبی نے دنیا میں ہی جنت کی بشارت دی جب اپنے اسلام قبول کیا تو آپ کی والدہ بہت ناراض ہوئیں انہوں نے کہا کہ جب تک سعد اسلام چھوڑ نہیں دیتے وہ نہ کھائیں گی نہ پیئیں گی مگر حضرت سعد نے فرمایا اے ماں اگر آپ کی جان بھی نکل جائے تو میں اسلام نہیں چھوڑوں گا اللہ تعالیٰ نے اسی موقع پر سورا لکمان کی آیت نازل فرمائی کے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو لیکن اگر وہ شرک پر مجبور کریں تو ان کی بات نہ مانو حضرت سعد رضی اللہ عنہ ابتدائی مظلوم مسلمانوں میں شامل تھے جنہیں مکہ میں ستایا گیا اب پہلے شخص تھے جنہوں نے اسلام کے دفاع میں تلوار اٹھائی اپنے نبی کے ساتھ تمام غزوات میں حصہ لیا جنگ بدر میں اپنے بڑے بہادری کے ساتھ لڑائی کی آپ کی تیر اندازی بے مثال تھی نبی نے فرمایا ساد تیر چلا میرے ماں باپ تجھ پر قربان یہ جملہ نبی نے کسی اور کے لیے نہیں فرمایا آپ کو ابوالقواس یعنی او تیر اندازوں کے باپ اون کے لقب سے یاد کیا جاتا تھا جنگ عہد میں بھی اپنے نہایت ثابت قدمی دکھائی آپ ان چند صحابہ میں سے تھے جو نبی کے گرد اخری دم تک ڈٹے رہے آپ کے ہاتھوں کئی دشمن اسلام کے مارے گئے نبی اب کی دعا قبول ہونے کی شہرت رکھتے تھے فرمایا کرتے سعد کی دعا ضرور قبول ہوتی ہے حضرت سعد رضی اللہ عنہ خلافت فاروقی میں بڑے اہم عہدے پر فائز ہوئے حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے آپ کو عراق کی فتح کا سپا سالار بنایا آپ کی قیادت میں جنگ قادسیہ لڑی گئی جو اسلامی تاریخ کی فیصلہ کن جنگ تھی اس جنگ میں ایرانی سلطنت کو شکست نفاش ہوئی حضرت سعد نے ایمان حکمت اور صبر کے ساتھ لشکر کی قیادت کی اپنے کوفہ شہر کی بنیاد رکھی اور وہاں مسجد بنوائی جب حضرت عمر رضی اللہ عنہ شہید ہوئے تو آپ ان چھ صحابہ میں شامل تھے جنہیں خلافت کے انتخاب کے لیے نامزد کیا گیا اپنے خود خلافت کا امیدوار بننے سے انکار کیا اور حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے حق میں ووٹ دیا خلافت عثمانی کے دوران بھی اپنے کبھی سیاست میں فتنہ و فساد کا حصہ نہیں لیا حضرت سعد اپنی عبادت زہد اور دعا میں خاص مقام رکھتے تھے اب بہت کم گو متقی اور نرم دل انسان تھے آپ کی دعا سے کئی بار معجزات ظاہر ہوئے ایک مرتبہ ایک شخص نے آپ پر ظلم کا الزام لگایا تو اپنے دعا کی اے اللہ اگر یہ شخص جھوٹا ہے تو اسے مثال بنا دے کچھ دنوں بعد وہ شخص اندھا ہو گیا اپ نبی کے قریبی ساتھی اور مشورہ دینے والوں میں شامل تھے آپ ہمیشہ سنت پر عمل کرتے اور دنیا سے بے رغبت رہتے آپ کا لباس سادہ تام معمولی اور طبیعت آجزانہ تھی آپ نبی سے گہری محبت کرتے تھے اور ان کی ہر سنت پر عمل کرتے تھے حضرت سعد رضی اللہ عنہ کی عمر طویل ہوئی آپ مدینہ سے نکل کر وادی عقیق میں رہنے لگے آپ وہ اخری صحابی تھے جو اشرا مبشرہ میں سے زندہ تھے اپنے پچپن ہجری آباز روایات کے مطابق اٹھاون ہجری میں وفات پائی آپ کی عمر تقریباً اسی برس تھی وفات کے وقت آپ کے جسم پر وہ چادر تھی جو نبی نے آپ کو عطا فرمائی تھی آپ کی نماز جنازہ حضرت مروان بن حکم نے پڑھائی آپ کو مدینہ منورہ میں جنت البقی میں دفن کیا گیا حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کی زندگی ایمان قربانی بہادری اور صبر کا حسین امتزاج تھی اپنے اسلام کی خاطر اپنی ماں قبیلہ دولت سب کچھ قربان کیا آپ کی قیادت نے فارس جیسی عظیم سلطنت کو زیر کیا آپ کی دعائیں قبول ہوتیں آپ کی نیت پاک تھی اور آپ کا دل تقو سے لبریز تھا آپ کا نام قیامت تک ان بہادروں میں لکھا جائے گا جنہوں نے اسلام کے پرچم کو سربلند کیا